बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद है सब ठीक ठाक और खैर खैरियत से होंगे। थंबनेल से आपको अंदाज़ा हो गया होगा आज की मुक़द्दस रात के बारे में, और ये व्लॉग स्टार्ट करते हैं बहुत खूबसूरत वेदर के साथ। सर्दियों की खामोश और पुरसुकून सुबह जो सेहत पे बहुत अच्छा असर डालती हैं, और मुझे बहुत ज़्यादा अर्ली राइजिंग का शौक़ है। उसके बाद बेशक मैं थोड़ी बहुत नींद ले लूँ, लेकिन सुबह उठने के जो होती है वो एक अलग बात होती है। तो ये मैंने बहुत खूबसूरत सा एक जो है वो आप लोगों के लिए क्लिप रिकॉर्ड किया है, और बहुत खूबसूरत मंज़र है ये मेरे घर के बाहर का। और ये अल्लाह की कुदरत है कि ये जो पत्ते हैं ये अभी आपको जो है बिल्कुल टहनियाँ नज़र आ रही हैं, लेकिन अल्लाह की कुदरत से ये सब जो है वो फिर हरे भरे हो जाएंगे। बस यही अल्लाह की कुदरत और अल्लाह पे तवक्कल है कि ख़ज़ा के बाद अल्लाह ताला ज़रूर बहार के मौसम से नवाजता है। और जी, शाबान के एक मुक़द्दस और ख़ूबसूरत महीने का आगाज़ हो जाता है। रजब, शाबान, रमज़ान हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भी बहुत महबूब महीने हैं। और शाबान जो है जिसके मायने हैं स्पार्कलिंग यानी रोशनी, चमक। और ये जब मक्का के लोग होते थे तो वो इस महीने में पानी की तलाश में निकल जाते थे। बेसिकली इसके शाबान के मीनिंग है मुंतशिर हो जाना। तो फिर वो पानी की तलाश में इधर उधर चले जाते थे और फिर पानी वगैरह का अपने यहाँ इंतज़ाम कर लेते, क्योंकि पहले तो पता है सहराई ज़िंदगी कितनी जो है वो मुश्किल होती थी। अब में तो आज अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि हर जो है वो सहूलत हमें एक मिनट में मिल जाती है। बस यही अल्लाह पे शुक्र अदा करना चाहिए। तो ये है शाबान के महीने की मीनिंग और इसकी फ़जीलत के बारे में तो सबको ही पता है। और आज की मुक़द्दस रात जो है वो भी, और ये मैंने रिकॉर्ड किया है क्लिप। ये मेरी दादी की बरसी भी इसी में होती है, इसी महीने में 8 शाबान को। तो ये मैंने जो है वो रिकॉर्ड किया है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी दादी जो हैं वो बहुत अच्छी, नहीं कभी उनकी पिक्चर भी शेयर करूँगी। तो बस हम उनकी नियाज़ दिलाते हैं, और ये तरीका है हमारे घर में नियाज़ दिलाने का। इसी तरह से हम जो है वो खाना वगैरह बना कर और फिर जो है वो देते हैं, जो उसके मुस्तहिक होते हैं अल्लाह की राह में निकाल देते हैं जो जिस को देना होता है। तो ये एक अल्लाह कबूल मंज़ूर फ़रमाए हमारी इस अक़ीदत को, इस उनके साले सवाब जो करते हैं। अल्लाह पाक मेरी दादी को बहुत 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 उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए, उनकी कब्र को जन्नत के बागों में से एक बनाए। और बस मैंने अपनी दादी और नानी को ही देखा है। नाना और दादा तो है वो मेरे बहुत जल्दी जो है वो चले गए थे, तो उनकी बस पिक्चर्स ही मैंने देखी हैं। बाकी मेरी नानी और दादी को मैंने देखा है। शब बारात के अगले दिन 16 शाबान को होती है, उसकी भी हम नियाज़ करवाएंगे इंशाअल्लाह। पिक्चर मैंने शेयर की या किसी व्लॉग में, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने क्या बनाया होगी, वो मैं शेयर करूँगी। सो जी, शब बारात की आज रात है इंशाअल्लाह। जब तक आपको ये व्लॉग मिलेगा तो शब बारात जो है वो लग चुकी होगी। और शब बारात का मतलब होता है, बारात का मतलब होता है निजात। इसको आप, और इसके नवाफिल भी पढ़े जाते हैं, 6 नवाफिल। यहाँ मैंने क्लिप रिकॉर्ड कर दिया है, ऐड कर दिया है। तो ये लाजमी पढ़ने के होते हैं, नवाफिल पढ़ने चाहिए। और मेरे ख़्याल से इसको जो है वो सलातुल अव्वाबीन, वैसे भी सलातुल अव्वाबीन की नमाज़ जो है वो मगरिब के बाद आप पढ़ें तो उसके भी बेशुमार फ़ायदे हैं। लेकिन आज की खूबसूरत रात जो है इसमें आपको लाजमी जो है वो 6 नवाफिल पढ़ने चाहिए अपने लिए, अपने प्यारों के लिए। और बस दुआएं मांगनी चाहिए अल्लाह ताला से। आज की रात अल्लाह ताला जो है वो आसमान दुनिया पे अपनी ख़ास तजल्ली फ़रमाते हैं, और ये अल्लाह का ही इरशाद है और अल्लाह के नबी का भी, कि मुझे जो है वो मांगो और मैं अता करूँगा। और ये जो प्यारे प्यारे से गिफ्ट्स आपको नज़र आ रहे हैं ये हैं हक़िल लैल के, और ये अमीराती ट्रेडिशन है, क्योंकि मेरे भाई जो हैं वो दुबई में रहते हैं। तो वो मेरे भतीजे के स्कूल में ये ट्रेडिशन जो है वो सेलिब्रेट हुआ था, तो उन्होंने मुझे पिक्चर भेजी, तो मैंने कहा ये भी ऐड कर देती हूँ। सबके मतलब सब मनाते सब कुछ अपना है, लेकिन सबके जो है वो तरीक़े जो हैं वो अलग अलग हैं। तो ये जो है वो अमीराती ट्रेडिशन है, बहुत पुराना, और ये बहुत अच्छा है, उनका एक अपना करने का तरीका है। तो जी, शब बारात जो है वो
آج جو ہے وہ لگ جائے گی. تو آپ لوگوں نے بس اپنے لیے دعا کرنی ہے اور مجھے بھی اپنی ڈھیر ساری دعاؤں میں بہت زیادہ یاد رکھنا ہے, اور بس اسی طرح سپورٹ کا رشتہ قائم رکھنا ہے. اور ساتھ ساتھ جو ہے ہمارا قبلہ اول مسجد اقصیٰ کے لیے بہت ساری دعا کرنی ہے. وہاں کے حالات بالکل بھی ٹھیک نہیں ہیں, بہت زیادہ. بس یہ دکھایا جا رہا ہے, شو ایسا کیا جا رہا ہے کہ وہاں پہ حالات ٹھیک ہیں, بٹ وہاں پہ حالات ٹھیک نہیں ہیں. چاہے وہ موسم کی جنگ ہو جس سے وہ لڑ رہے ہیں, سردیوں میں بہت زیادہ وہاں پہ حالات جو ہے وہ ٹھیک نہیں تھے. اور باقی جو ہے وہ گل پلازا کا جو انسیڈنٹ ہوا ہے اس میں بھی جو ہے آپ نے ان لوگوں کے بھی جو شہید ہوئے ہیں انہیں بھی اپنی دعاؤں میں بہت زیادہ یاد رکھنا ہے. یہاں میں نے ایک وظیفہ بھی ایڈ کر دیا ہے, یہ آگ سے بچنے کا وظیفہ ہے اور بہت ہی مجرب وظیفہ ہے, اور اس کو میں اپنی کمیونٹی پوسٹ میں بھی ایڈ کر دوں گی, تو آپ لوگ اس میں بھی اس کو دیکھ لیجئے گا اور یاد کر لیجئے گا. اس دعا کو پڑھتے رہنا چاہیے. آج کل جس طرح کے حالات ہو رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ہمارے جو ہے وہ ہم پر رحم فرمائے اور ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ بہت مجرب دعا ہے, اسے دعا ابو الدرداء بھی کہتے ہیں. تو یہ آپ یاد کر لیں اور اسے پڑھتے رہیں. انشاءاللہ آپ سب جو ہے وہ آگ سے محفوظ رہیں گے, کیونکہ میں کوئی نہ کوئی اپنی جب اسپریچول ولاگ بناتی ہوں تو اس میں ایک وظیفہ ضرور ایڈ کر دیتی ہوں. تو اس میں آج میں نے یہ وظیفہ ایڈ کیا, اس کو آپ نے اس دعا کو لازمی آپ لوگوں نے یاد کر لینا ہے, اور یاد کر لینا چاہیے اس دعا کو, کیونکہ آج کل جس طرح کے حالات ہو رہے ہیں نا, تو اس میں جو ہے وہ آپ نے اسپیشلی آگ سے بچنے کے لیے کہ یہ بہت مجرب وظیفہ ہے. اور یہاں میں شیئر کر رہی ہوں کچھ لنکس کچھ پیجز کے, جو یہ گل پلازا کی جن کی شاپ تھی گل پلازا میں, جو کہ آج اپنا آن لائن جو ہے وہ بزنس کر رہے ہیں. تو یہ ان سب کے لنکس ہیں, ان کو بھی آپ نے لازمی ان سے شاپ کرنی ہے, ان کو سپورٹ کرنا ہے بہت زیادہ, اور بس انہیں سپورٹ کی ضرورت ہے. فالو وغیرہ آپ کریں وہ آپ کی مرضی ہے, لیکن ان کی شاپ سے آپ نے ان پیجز سے آپ نے شاپ لازمی کرنی ہے. یہ شاپ 23 ہے, ان کی فلاور کی شاپ تھی گل پلازا میں, جو کہ اب نہیں ہے. اب یہ آن لائن اپنا ورک کر رہے ہیں. اور یہ ایک بھائی نے انہوں سے کانٹیکٹ کیا تھا, BNZ ان کا کڈس کلیکشن ہے گل پلازا میں. ان کا فیس بک بھی میں نے پیج شیئر کر دیا ہے ود نمبر, اور یہاں سے بھی آپ شاپ کریں. آپ کے اگر کوئی اوورسیز یا باہر یا آؤٹ آف سٹی رہیں, کیا کہتے ہیں ریلیٹیوز, ان سے بھی کہیں کہ یہاں سے شاپ کریں. ان کا انسٹاگرام پیج بھی میں نے آپ کو شیئر کر دیا ہے, ان کا نمبر بھی میں اپنی کمیونٹی پوسٹ میں شیئر کر دوں گی. تو آپ لوگ زیادہ سے زیادہ, ابھی آگے عید بھی آ رہی ہے, تو ان سے شاپ کیجئے اور سپورٹ کیجئے, کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جو اپنا کام کرتے تھے. آج ان کے حالات ہو گئے ہیں تھوڑے ٹف, لیکن ہمیں ان کا ساتھ دینا ہے, تو بس ہمیں ساتھ ہی دینا چاہیے. اور یہ ہیں ایک مصطفیٰ ٹریڈرز, ان کا بھی میں نے شیئر کر دیا ہے. اس کو بھی آپ سرچ کر کے یہاں سے بھی کچھ شاپ کرنا چاہیں تو لازمی کیجئے گا. بس ہمیں سپورٹ کرنا ہے. اور میں نے تو مطلب یہ انسیڈنٹ ہو گیا, ادروائز مجھے تو بہت کچھ جو ہے وہ کرنا تھا, لیکن اس واقعے کے بعد سے دل ہی نہیں چاہا کہ میں کچھ شیئر کروں. اسی طرح یہ اتاری بیڈنگ ہے, ان کا بھی میں نے نمبر شیئر کر دیا ہے. بیڈ شیٹس وغیرہ آپ لوگوں نے یہاں پہ اچھی کوالٹی کی لینی ہو تو ان سے ضرور کانٹیکٹ کیجیے گا. ان کا نمبر میں نے شیئر کر دیا ہے. ساری چیزیں اچھی طرح کر دی ہیں, لیکن اگر پھر بھی کچھ آپ لوگ کو نہیں ہوتا, سمجھ میں نہیں آتا, تو میں اور ڈیٹیل کے ساتھ ان کے جو نمبرز ہیں ابھی تک جتنے میرے پاس ہیں یہ شاپ اونرز, ان کے نمبر کمیونٹی پوسٹ میں ایڈ کر دوں گی. انشاءاللہ پھر آگے جو ہے اور جو دیگر ہوں گی ان کے بھی شیئر کر دوں گی. فی الحال تو یہی میں نے شیئر کیے ہیں. اور ایک یہ ہیں پاکیز گل پلازا میں, ان کی بھی شاپ تھی, ان کا بھی پیج آپ لوگ شیئر کیجئے, سرچ کیجئے گا پاکیز کے نیم سے, تو آپ کو مل جائے گا. یہاں سے بھی شاپ کیجئے گا. اور آج کی رات جو ہے وہ صلاۃ التسبیح کا اہتمام کیجئے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو ہمت اور طاقت دے, اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی ہمت اور طاقت دے کہ میں اس کی خوب اس کی جو ہے وہ حق ادا کروں, اس کی نعمتوں کا اور شکر ادا کروں. اور دعاؤں میں مجھے اپنی بہت یاد رکھیے گا. آپ لوگ بھی اپنا بہت خیال رکھیے گا. اور صلاۃ التسبیح جو ہے وہ کہتے ہیں زندگی میں ایک دفعہ لازمی پڑھ لینی چاہیے. تو اگر آپ لوگ کو ہو طاقت ہمت تو لازمی سے زندگی میں ایک دفعہ ضرور پڑھیں. اور چینل کو اسی طرح سپورٹ کا رشتہ قائم رکھیں, زیادہ سے زیادہ لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, اچھے کامنٹس کیجیے, اس میں کنجوسی نہ کیا کریں لائکس اور کامنٹس کرنے میں, اور چینل کو شیئر کیجیے گا. اور
اس ویڈیو کو بھی زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کر کے اپنی سپورٹ کا رشتہ قائم رکھیے گا میرے ساتھ، جیسا کہ آپ لوگوں نے ہمیشہ رکھا ہے۔ اور جو کوئی شاپ کیپرز اگر دیکھیں تو وہ میرے انسٹاگرام پہ مجھے ڈی ایم کر کے بتا سکتے ہیں، پھر میں ان کا بھی جو ہے وہ شاپ کا جو ہے جو بھی ڈیٹیلز ہیں وہ اپنے چینل پہ شیئر کر دوں گی۔ اور اس ویڈیو کو لائک، کامنٹ اور شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ دعاؤں میں مجھے اپنی یاد رکھے گا۔ آج کی خوبصورت رات اور بارات کی رات ہے، اور آؤں گی میں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔